مائنگ اگنیہوتری صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں لیجئے جو کمیٹی کی جانب سے لسٹ ملی ہے وہاں سے پہلا کلام آغاز کر رہا ہوں سماعت فرمائیں علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا مرتبہ حیدر کا یہ اللہ اکبر دیکھیے مرتبہ مرتبہ سب مرتبہ جاوید قریشی صاحب اس محفل میں تشریف لا چکے ہیں مرتبہ جاوید بھائی اوپر آ جائیں مرتبہ مرتبہ حیدر کا یہ اللہ اکبر دیکھیے علم کا کہتے دروازہ پیغمبر دیکھیے آجاؤ آجاؤ مرتبہ حیدر کا یہ اللہ اکبر دیکھیے علم کا کہتے ہیں دروازہ پیغمبر دیکھیے ایک کوزے میں نہ جانے کتنے دریا بند ہیں حیدر کرار کے خطبے کو پڑھ کر دیکھیے علی ولی ہیں علی کا مقام کس کو ملا نبی کے دل کا خزانہ تمام کس کو ملا صحابہ اور بھی ہیں حضرت محمد کے خدا کے شیر کا دنیا میں نام کس کو ملا یہ
میرا جاگنا سونا ہے سب علی کے لیے نہ کوئی میرے لیے ہے نہ میں کسی کے لیے وہ دیکھنے میں فقط بوریا نشی ہے مگر یہ کائنات بنی ہے مگر اسی کے لیے اب میں سمجھا مجھے کیوں سب نے ولی لکھا ہے میرے ماتھے پہ حسین ابن علی لکھا ہے علی مولا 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 پانچ نعرے پنج تن کے پانچ نعرے پنج تن کے پانچ نعرے پنج تن کے ایک نعرہ ہے دری علی مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا پانچ نعرے پنج تن کے پانچ نعرے پنج تن کے پانچ نعرے پنج تن کے ایک نعرہ ہے دری علی مولا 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 شے بدلتی نہیں تاثیر بدل جاتی ہے شے بدلتی نہیں تاثیر بدل جاتی ہے یا علی کہتے ہی تقدیر بدل جاتی ہے علی مولا علی مولا علی مولا اے علی مولا علی مولا علی مولا پوری کمیٹی کا حکم ہے اس منقبت کو پڑھنے کا مطلب پر توجہ چاہوں گا مرحوم اقبال صابری صاحب ہیں یا علی مولا یا علی مولا اے میرے مولا علی مولا یا علی مولا مولا علی مولا یا علی مولا اے میرے مولا علی مولا علی یا علی مولا اے مولا اے مولا اے مولا مولا علی مولا علی یا علی مولا یا علی مولا آقا درد کما رہا ہوں آقا بے سہارا ہوں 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 کوئی نہیں تیرے سوا یا علی مولا مولا
علی مولا یا علی مولا علی علی مولا هي مولا هي مولا هي مولا علي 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 يا علي مولا علي مولا يا علي مولا هو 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 درد کا مرا ہوں عقب سہارا ہوں درد کا مرا ہوں عقب سہارا ہوں 1 2 3 4 درد کا مرا ہوں عقب سہارا ہوں درد کا مرا ہوں عقب تارا ہوں کوئی نہیں تیرے سوا یا علی مولا حق مولا علی مولا علی مولا علی حق مولا علی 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 حاجی صاحب دو مصرے پڑھ رہا ہوں یہ بتا دیں جتنی آڈینس کھڑی ہے کہ علی والے کتنے ہیں اور تم میں سے اپنے اپنے ماں باپ سے کون کون پیار کرتا ہے تمہیں اپنے ماں باپ کی قسم بیٹھ جاؤ اتنی اچھی محفل ہے یار کیوں خراب کر رہا ہے اس کو بھیا سامنے والے بھی بیٹھ جائیں جب سامنے والے بیٹھیں گے تو سب بیٹھ جائیں گے بیٹھ جاؤ آپ جہاں پر بھی ہو ہم غلام مصطفیٰ ہیں ہم غلام حیدری پانچ نعرے پنجتن کے ایک نعرہ ہے دری تو اب علی والے ہو تو کھڑے مت ہونا دو مصرے حاجی صاحب اور جاوید بھائی باو صاحب تمام لوگوں کی نظر کرتے ہوئے رسول اللہ نے منبر پر کھڑے ہو کر یہ فرمایا رسول اللہ نے منبر پر کھڑے ہو کر یہ فرمایا رسول اللہ نے منبر پر کھڑے ہو کر یہ فرمایا کیا من کنتو مولا من کنتو مولا فہذا علی مولا من کنتو مولا فہذا علی مولا من کنتو مولا فہذا علی مولا من کنتو صبر ہی جائے گا ہوش و خرد کا شیرازا لگائیے گا ذرا آپ اس سے اندازہ لگائیے گا آپ اس سے اندازہ نبی ہے علم کا دفتر علی ہے دروازہ نبی ہے علم کا دفتر علی ہے دروازہ سنی حدیث تو ایمان ہو گیا تازہ تازہ من کنتو مولا فہذا علی مولا من کنتو مولا رسول اللہ نے منبر پر کھڑے ہو کر یہ فرمایا میری امت کا ہے رہبر علی حیدر علی حیدر حق مولا علی مولا علی مولا حق مولا علی مولا علی مولا حق مولا علی مولا علی مولا جاوید بھاؤ میں نے چار مصرے پڑھے جو بڑے مقبول ہوئے اور ایمان ہے کہ یہ پوری محفل جتنی بھی بیٹھی ہے مولا کائنات کی چاہنے والی ہے تمام لوگوں کی نظر علی دے غلام بو علی بن جاندنے علی دے غلام بو علی بن جاندنے باغ ولایت کی کلی بن جاندنے سچنا ملیدا اے پیارا نام ملیدا علی علی کہن والے ولی بن جاندنے علی مولا علی مولا علی علی
حق علي مولا علي مولا علي حق علي مولا علي مولا علي حق علي مولا علي مولا علي حق علي مولا علي مولا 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 علي مولا علي مولا حق علي مولا علي مولا دستِ الٰہ کیوں نہ ہو شیرِ خدا علی مقصود حل عطا ہے شہِ لا فتح علی جس طرح ایک ذاتِ محمد ہے بے مثال پیدا ہوا نہ ہوگا کوئی دوسرا علی بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی بے دم بس یہی تو پانچ ہے بیدم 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 حاجی جی میرا کہنا نہیں حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لی خمسة تطفی بها حر الوبا الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابناہما والفاطمہ کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد نہ ہے کسی کے بیٹے حسن اور حسین سے نہ فاطمہ سیما ہے کوئی فاطمہ کے بعد دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید ڈرتے نہیں ہیں ہم تو کسی سے خدا کے بعد اعراض اہل بیت کی ہے شان ہی جدا ملتا ہے ان کے در سے ہی سب کچھ خدا کے بعد قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ویسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد بے دم بس یہی تو بات ہے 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 جیسی بڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ویسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد بے دم بس یہی تو بات ہے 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 بے دم آئے ہائے جسے جو چاہے عطا کر دے وہ انہیں حق ہے یار بیٹھ جائیں بڑا حسین ماحول انشاءاللہ بن کے آئے گا مجھے یقین ہے کہ ہاں اس جہاں سے گزرا ہے فلک کا ایک بشر آسمان سے گزرا ہے تو ہم جن کے غلامان غلام ہیں وہ اس کائنات کے مولا ہیں مالک ہیں آپ سے گزارش ہے بیٹھ جاؤ یار خیر حضرت آپ توجہ دیں جسے جو چاہے عطا کر دے یہ انہیں حق ہے کہ ان کے ہاتھ میں ہیں چابیاں خزانے کی میرا نصیب جو چمکا ہے یہ کرم ان کا کہ ان سے در سے بنی بگڑیا زمانے کی بے دم بس یہی تو بات ہے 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 بے دم یہی تو بات ہے تقدیر کا بلند ہوں قسمت کا دھنی ہوں تقدیر کا بلند ہوں قسمت
मैं बंजतनी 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 हूँ बेदम اسلام پہ احسان حسین ابن علی ہے مولا نے جلائی ہے تو یہ شمع جلی ہے کہنے کو تو سب کہتے ہیں اپنے کو مسلمان جنت میں وہی جائے گا جو بنجتنی ہے بس بے دم بس یہی تو بات ہے بے دم بس یہی تو بات ہے بے دم بس یہی تو بات ہے بے دم اے مولا علی مولا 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 اے مولا مولا علی مولا اے مولا اے مولا اے مولا علی مولا اے مولا علی مولا اے مولا علی مولا اے مولا علی اے مولا علی مولا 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 اے میرے علی مولا اے میرے علی مولا اے میرے علی مولا یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا ایک دن بیٹھے بٹھائے یہ جنوں مجھ کو ہوا اپنے دروازے سے اٹھ کر ان کے در سے جا لگا ہو رہی تھی راز کی باتیں میں سب سنتا رہا ایک عاشق ان کے قدموں پر پڑا یہ کہہ رہا مولا علی مولا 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 معین الدین بھائی ہے تو تصوف اب تصوف تو کہیں بھی ہو سکتا ہے پڑھ رہا ہوں تین مصروں کے ساتھ دل برے جانا نے من کر دے کرم جیسے ممکن ہو تو رکھ میرا بھرم جیسے ممکن ہو تو رکھ میرا بھرم دل بھرے جانا نے من کر دے کرم دل بھرے جانا نے من کر دے کرم جیسے ممکن ہو تو رکھ میرا بھرم جیسے ممکن ہو تو رکھ میرا بھرم بس گھڑی بھر کے لیے آ جا سنم مولا علی مولا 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 علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا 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 ہاں جی ان کے کوچے میں گیا اور دی صدا کہاں سے دل ہاتھ میں لیتا گیا چپ کے میں نے ان سے یہ کہا کیا جب تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا جب تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا جب تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا مولا علی مولا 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 اے میرے علی مولا علی مولا علی مولا اے میرے علی مولا علی مولا علی مولا اے میرے علی مولا علی مولا ایک بند اور ضم کر رہا ہوں اس میں ویسے سنتے رہنا اے ہے جسم جا کا جو تعلق ہے یہ توڑیں گے نہیں جسم جا کا جو تعلق ہے یہ توڑیں گے نہیں ہاتھ تھاما ہے تو یہ ہاتھ یہ چھوڑیں گے نہیں ہاتھ تھاما ہے تو یہ ہاتھ یہ چھوڑیں گے نہیں اپنے ہاتھوں سے تیرے پاؤں تو چھو لیں گے مگر جاوید بھائی ہماری زندگی ہاتھ ہم غیر کے آگے کبھی جوڑیں گے نہیں ہاتھ
عمر بھر چاہے تو محروم تمنا رکھیے ہم تیرے در کی قسم در تیرا چھوڑیں گے نہیں مولا علی مولا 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 جو محبت سے دل سے ادھر آئیں گے ان کے دامن مرادوں سے بھر جائیں گے سچے دل سے کہیں گے کہ جو یا علی ان کے پگھلے مقدر سنور جائیں گے مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا دو مصرے یاد دلائیں راحت نے صابری چشتی نظامی تیرے در کے ہے گدا صابری چشتی نظامی تیرے در کے ہے گدا تو ہے سب کا رہنما مولا علی مشکل کشا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا آئے ہے بیٹا عباس جیسا دلاور بیٹا عباس جیسا دلاور ہو گیا وہ بھی قربان حق پر بیٹا عباس جیسا دلاور بیٹا عباس جیسا دلاور ہو گیا وہ بھی قربان حق پر دیکھ کر ایسا پردرد منظر صبر کا ایک سمندر بنا تھا دیکھ کر ایسا پردرد دیکھ کر ایسا پردرد منظر علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا مشکل کشا معلوم ہوتا ہے مولا علی مولا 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 اس انجمن میں ذکر حسین اور حسن ہے چاندی کی ہے دھرتی یہاں سونے کا گگن ہے مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا ایک ایک دو مصرے عاشقان غریب نواز عاشقان غریب نواز صرف دو مصرے سنیں ہم پر کرم یہ دیکھیے ہم پر کرم یہ دیکھیے ہم پر کرم یہ دیکھیے اس پاک آل کا ہم پر کرم یہ دیکھیے اس پاک ہم پر کرم یہ دیکھیے اس پاک خواجہ معین الدین کا دامن عطا کیا مولا علی مولا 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 زمانے بھر کی نگاہوں کا انتخاب رہے ہمیشہ کانٹوں میں گھر کر بھی ہم گلاب رہے علی کا نعرہ لگا کر نہ پائی ناکامی علی کے نام کی برکت سے کامیاب رہے ابھی حاجی صاحب جاوید بھائی اور ہم سب استاد حاجی اسلم صابری صاحب کے پاس ملنے گئے تو حاجی صاحب نے بڑا پیارا مصرعہ کہا تھا میں اس مصرعے کو اس محفل میں رکھ رہا ہوں ایک منٹ کے لیے میری بات سن لیں ذرا ایک منٹ بیٹھ جائیں آپ لوگ اگر علی والے ہو تو تمہیں اپنے ماں باپ کی قسم دو منٹ کے لیے بیٹھ جائیں پھر اٹھ جانا چاہے میں اس لیے کھڑا ہو گیا اے ہے زبان سے جیسے نبی نے علی کو علم دیا کوئی بھی علم کو ایسے پلا نہیں سکتا علی کا نعرہ لگا کر جو آئے میدان میں پھر اس کو سارا زمانہ ہرا نہیں سکتا اے ہے جو محبت سے دل سے ادھر آئیں گے ان کے دامن مرادوں سے بھر جائیں گے سچے دل سے پکاریں گے جو یا علی ان کے بگڑے مقدر سنور جائیں گے
اب ایک حدیث پاک رکھ رہا ہوں جاوید بابا ہر محفل میں پڑھتا ہوں اے بیٹا تو بھی ماں باپ کا ہے یار بھائی مجھے پتا ہے صرف اتنا کہہ دو علی علی قول رسول پاک ہے کہ علی کا ذکر بھی عبادت ہے کیوں بابا صاحب اور اس کو نقل کیا ہے ام المومنین نے حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ نے کہتی ہے کہ روایت تین کی ہے علی کا ذکر عبادت علی کو دیکھنا عبادت علی کا پیچھے سے جانا اور نظر پڑنا عبادت اب ہم بھی تو علی والے ہیں خاموشی کے ساتھ پھر چاہے پوری رات ہنگامہ کرنا صرف یہ لمحہ عبادت کا ہے اتنا کہہ دو علی علی کیا یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا کیا کہنا ہے زور سے اسلام کی طاقت علی علی عرفان بھائی اسلام کی طاقت ایسا لگنا چاہیے اندور میں ہوں شیرپور میں ہوں کیوں پٹیل صاحب اسلام کی طاقت قرآن کی چاہت سرکار کی نسبت ہم سب کی محبت اللہ کا پیارا بے کس کا سہارا طوفاں میں کنارا ہمیں دے دو سہارا دریاؤں کا دھارا شبنم میں شرارا ہر دل نے پکارا ہر دل نے پکارا ہر دل نے پکارا کعبے کا کعبہ کعبے کا کعبہ کعبے کا کعبہ علی علی حسنین کا بابا حسنین کا بابا میرے حسنین کا بابا میرے حسنین کا بابا حسنین کا بابا شاباش علی علی حسنین حسنین کا بابا علی علی مرحب سے پہلوان کو پچھاڑے وہ کون ہے مرحب سے پہلوان کو پچھاڑے خیبر کے در کو ایک ہی انگلی سے اکھاڑے دیکھو حسنین کا بابا حسنین کا بابا حسنین کا بابا حاجی جی حسنین کا بابا حسنین کا بابا حسنین کا بابا خواجہ کا دادا علی علی خواجہ کا میرے خواجہ کا دادا میرے خواجہ کا دادا دیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا علی کا ہے جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے تمہیں معلوم بھی ہے کچھ ارے ہندوستان والو جو لایا ہند میں اسلام وہ بیٹا علی کا ہے حسنین کا ابو طالب کا بیٹا علی علی طالب کا بیٹا علی علی دودھ پیتا ہوا بچہ یہ صدا دیتا ہے ہرملا سامنے آ دھمکی کیا دیتا ہے کیونکہ حسنین کا جاوید بھائی کمال کے مصرے یاد دلائیں راحت علی نے حاجی صاحب توجہ چاہوں گا
دودھ پیتا ہوا بچہ یہ صدا دیتا ہے ہرملا سامنے آ دھمکیا کیا دیتا ہے ہرملا سامنے آ دھمکیا کیا دیتا ہے نام اصغر ہے میرا ہوں میں علی کا پوتا باب خیبر کو جو انگلی پہ اٹھا لاتا ہے دیکھو حسنین حسنین کا بابا کعبے کا کعبا حسنین کا بابا جنگ معائلہ میں جو آیا وہ کون ہے خیبر کے در کو جس نے انگلی سے اکھاڑا اتنا عظیم اتنا بہادر وہ کون ہے بچوں کو گروی رکھ کے جو سائل کو بھیگ دے اتنا سخی وہ اتنا بہادر وہ کون ہے حسنین حسنین کا بابا ہمارے بڑوں نے جو قوالی کی ہے اس کے چند مصرے پڑھ رہا ہوں اے ہے تر چشم حقیقت بھی واللہ ہم ومائی مولائی ہمی بندہ ہم بندہ مولائی مولائی ہمی بندہ ہم بندہ مولائی مولائی ہمی بندہ حیدریم قلندرم مستم بندے مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم چون علی شیخ من زبردستا من غلام علی زبردستم حسنین کا بابا علی علی حسنین کا بابا علی علی حسنین کا بابا درد کما رہا ہوں حق بے سہارا ہوں درد کما رہا ہوں حق بے سہارا ہوں کوئی نہیں تیرے سوا یا علی مولا مولا علی مولا یا علی مولا